नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हमारा टॉपिक है जुमला फेलिया को जुमला इस्मिया में तब्दील करना। जुमला फेलिया और जुमला इस्मिया क्या होते हैं, आपको क्लियर है ये बात कि जुमला फेलिया क्या होता है? जो जुमला फेल से शुरू हो वो जुमला फेलिया कहलाता है, और जो जुमला इस्म से शुरू हो वो जुमला इस्मिया कहलाता है। और जुमला फेलिया में हम तरतीब क्या रखते हैं? पहले वर्ब लेंगे, मैंने आपको बताया था तरतीब का। जुमला फेलिया में पहले वर्ब लेते हैं, फिर हम सब्जेक्ट लेते हैं यानी फाइल लेंगे, पहले फेल फिर फाइल और फिर मफूल, देन हम ऑब्जेक्ट लेते हैं। ठीक है, और इसमें जो सब्जेक्ट होता है उसको हम हालत रफा में रखते हैं, और ऑब्जेक्ट जो होता है उसको हालत नसब में रखते हैं, जबर में, और इसको पेश में। ठीक है, तो उससे ये सेंटेंस बनता है। अब जुमला इस्मिया क्या होता है? जो जुमला इस्म से शुरू होता है। कुरान में भी ये हमें नजर आते हैं, कुरान में भी इसी तरह के सेंटेंस नजर आते हैं। देखिए इसका एग्जाम्पल कैसे। अब जुमला फेलिया को जुमला इस्मिया में अगर हमें बनाना है, कन्वर्ट करना है, सबसे आसान तरीका है, कोई मुश्किल नहीं है इसमें, बहुत ज्यादा आसान है। देखें, ये जुमला फेलिया है, खलक़ल्लाहुल अर्दा, खलका पैदा किया अल्लाह ने जमीन को। ये वर्ब हो गया, ये सब्जेक्ट हो गया, फाइल हो गया हमारा, और अल अर्दा ऑब्जेक्ट हो गया। अब हमें इसको जुमला इस्मिया बनाना है। तो जुमला इस्मिया बनाने के लिए क्या करेंगे? ये जो हमारा सब्जेक्ट होता है ना, फाइल, इसको फेल से पहले लाकर रख देंगे, यहाँ लाकर रख देंगे। यानी जो हमारा फाइल होगा, जैसे अल्लाह फाइल है तो इसे बाहर निकालकर फेल से पहले लाकर रख देंगे, तो वो हमारा जुमला इस्मिया बन गया। जैसे देखिए, अल्लाहु, इसको बाहर निकाल कर रख दिया, अल्लाहु खलकल अर्दा, अल्लाह ने पैदा किया जमीन को, तो ये जुमला इस्मिया बन गया। बात तो वही चल रही है, सेंटेंस तो हमारा नहीं बदला, बात तो वही चल रही है, बस जुमला फेलिया था ये, अब ये जुमला इस्मिया हो गया। अब जब जुमला इस्मिया आ जाता है तो इसके अंदर फिर मुब्तदा खबर होती है। ठीक है, तो अब ये देखें जैसे, और फिर जो भी हमारे फिर वही रूल्स अप्लाई करेंगे जो जुमला इस्मिया में चलते आए हैं। अब जैसे आगे देखें, इसमें ऐसा क्यों करते हैं, इसका रीजन क्या है? जुमला फेलिया को जुमला इस्मिया में बदलने की जरूरत क्यों पड़ती है? कुरान में भी इसकी जरूरत क्यों पड़ी? जब जुमले में जोर पैदा करना हो, जब सेंटेंस में ताकीद पैदा करनी हो, तो ये एक और अंदाज है। ठीक है, अरब का, अरबी जबान का, कि जब हमें फोर्सफुली कोई बात कहनी हो या सेंटेंस में हमें ताकीद पैदा करनी हो, तो जुमला फेलिया को जुमला इस्मिया में बदल दिया जाता है। जब अल्लाह ताला ताकीद पैदा करते हैं, कुरान में भी फोर्स पैदा करते हैं, तो जुमला फेलिया की बजाय जुमला इस्मिया आता है। उसमें क्या होता है फिर, फेल से पहले फाइल आ जाता है। तो इसमें देखें यही है कि फेल जो है वो इससे ताकीद बढ़ जाती है। ठीक है, अब जैसे मान लीजिए ये है दखला, ये फेल है, कंप्लीट फेल, सिंपल है ये फेलिया, जुमला फेलिया, क्योंकि इसके अंदर फाइल, फेल और फाइल मौजूद है ना इसके अंदर। एक फेल तो ये खुद दखला हो गया, प्लस इसके अंदर फाइल भी मौजूद है, यानी हमारा सब्जेक्ट भी मौजूद है, और वो क्या है? दखला, वो दाखिल हुआ, तो सब्जेक्ट क्या हो गया? वो, और वो के लिए हम क्या लाते हैं? ज़मीर हुआ। तो इसके अंदर से जब हम हुआ लाकर बाहर निकाल कर रख देंगे, हुआ दखला, तो ये क्या हो गया? अब ये जुमला इस्मिया बन गया। ठीक है, जिसके अंदर जाहिर है यानी फाइल मौजूद है सामने, उनको तो फेल से पहले लाकर रख देंगे, और जिसके अंदर मौजूद नहीं है उसके अंदर से बाहर निकाल कर रख देंगे। ये हो गया हमारा जुमला इस्मिया, इतना सिंपल है। अब जैसे दखला, वो दोनों दाखिल हुए, अब यहाँ पर क्या है? दखला दो के लिए है, तो दो के लिए क्या आता है हमारा? हुमा आता है, तो हमने हुमा को बाहर निकाल कर रख दिया, वो दोनों सब्जेक्ट है। बस बेसिकली सब्जेक्ट को हमें बाहर निकाल कर रखना है, पहले लाना है फेल से, वो जुमला इसमें बन गया। अब इसमें हुमा है तो हमने हुमा को पहले लगा दिया, हुमा दखल,
تو یہ کیا ہو گیا ہمارا جملہ اسمیہ بن گیا. اور پھر جب جملہ اسمیہ بناتے ہیں تو پھر جملہ اسمیہ میں پھر ساری چیزوں کا دھیان رکھنا پڑتا ہے. مبتدا، خبر، معرفہ، جنس، عدد، اعراب. معرفہ ہے یا نکیرہ، جنس کیا ہے، عدد کیا ہے، اعراب. 4 چیزیں ہم نے دیکھتے ہیں نا ہم 4 چیزیں جملہ اسمیہ میں، پھر وہی ہمیں یہاں پر بھی دیکھنی ہوگی. ٹھیک ہے. اب جیسے مان لیجیے یہ والا ابھی ایگزامپل دیا، خلق اللہ الانسان، پیدا کیا اللہ نے انسان کو پیدا کیا. تو اب یہ ہمارا جملہ فعلیہ ہے کیونکہ یہ خلق سے شروع ہے، فعل سے شروع ہے. اب ہم اس کو اللہ کو باہر نکال کر پہلے لے آئیں گے، ہم اس کو فعل سے پہلے لے آئیں گے. تو کیا ہو گیا یہ اللہ، پھر خلق الانسان، اللہ نے پیدا کیا انسان کو. تو یہ ہمارا بن گیا جملہ اسمیہ. اور کیوں بنا، کیا اس کی پیچھے وجہ کیا ہے، سینٹینس میں تاکید پیدا کرنا، سینٹینس میں فورس لانا. ٹھیک ہے. اب جیسے اب دیکھیے اللہ سنگل ہے اس لیے اللہ کے لیے خلق آیا، سنگل آیا. اب اس میں دیکھیں دخل المسلمون، داخل ہوئے مسلمان، فی المسجد، مسجد میں. اب یہ ہمارا جملہ فعلیہ ہے. جب جملہ فعلیہ لکھتے ہیں تو جب مسلمان فاعل سامنے موجود ہے، جیسے یہ فاعل سامنے موجود ہے نا مسلمان، جملہ فعلیہ میں فاعل سامنے موجود ہے اس لیے یہاں پر سنگولر کا آتا ہے دخل المسلمون فی المسجد، داخل ہوئے مسلمان مسجد میں. اب ہمیں اس کو کیا کرنا ہے، مسلمان ہے نا یہاں پر فاعل، تو مسلمانوں کو باہر نکال کر رکھ دیں گے. تو المسلمون دخلوا، کیونکہ اب یہ المسلمون ہے جملہ اب اسمیہ میں جملہ اسمیہ کے قاعدے کو فالو کرنا ہے. تو المسلمون دخلوا. ٹھیک ہے. دخلوا کیوں لیں گے، کیونکہ بہت سارے مسلمان ہیں. اب مسلمانوں کے بعد جب ہم یہ لگائیں گے نا ضمیر، تو پوری ضمیر پھر فالو ہو. دخلوا المسلمون دخلوا فی المسجد. سمجھ آیا نا. جب جملہ فعلیہ چل رہا ہے تو جملہ فعلیہ میں اگر فاعل موجود ہے تو ہم سنگولر لا رہے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے جملہ فعلیہ ہے، فعل سامنے موجود ہے تو ہم یہاں پر پہلے لائیں گے تو یہ سنگولر لائیں گے. اب اسی طرح اب جیسے اب یہاں پر جملہ اسمیہ ہے، جملہ اسمیہ میں سامنے فاعل موجود ہے. ایک منٹ. اب یہ دیکھیے، اب اس میں جملہ اسمیہ ہے تو جملہ اسمیہ میں المسلمون پہلے آ گیا، فاعل پہلے آ گیا، اس لیے اب یہاں پر فاعل کیونکہ پلورل میں ہے تو یہاں بھی ہم پلورل میں ہی لیں گے. دخلوا، وہ سب داخل ہوئے ہے نا. المسلمون دخلوا فی المسجد. آگے دیکھیں اور ایگزامپل دیکھیں اس کی، پھر اور کلیئر ہوگا آپ کو. اب دیکھیں دخل المعلم، دخل المعلم ہے. ٹھیک ہے. داخل ہوا معلم. اب یہ کیا ہے، ہمارا جملہ فعلیہ ہے کیونکہ یہ فعل سے شروع ہے. دخلا، دخلا ہمارا فعل ہے تو یہ فعل سے شروع ہے. ٹھیک ہے. دخل المعلم. اب اس سے کیا ہو جائے گا، اب اس میں ہمیں یہ جو فاعل ہے ہمارا معلم، فاعل کو ہم دخلا سے پہلے لے آئیں گے. تو المعلم دخلا، داخل ہوا یعنی وہ معلم داخل ہوا. اب یہ جملہ اسمیہ بن گیا، تاکید پیدا ہو گئی اس میں مزید تاکید کے لیے. اب جیسے دیکھیں آگے دخل المعلمون، ٹھیک ہے. یہ جملہ فعلیہ ہے، دخل المعلمون، تو داخل ہوئے معلم، یہ جملہ فعلیہ ہے ہمارا. اب اس سے ہمیں جملہ اسمیہ بنانا ہے تو معلمون کو اس سے پہلے لے آئیں گے. تو المعلمون دخلوا، تو یہاں پر اب ضمیر پوری فالو ہوگی کیونکہ یہ جملہ اسمیہ ہو گیا. اب پھر یہ داخل ہوئی معلمہ، دخلت المعلمہ، معلمۃ، تو المعلمۃ دخلت، کیونکہ یہ بھی دخلت ہے یہاں تا کے نیچے زیر آگے ملانے کے لیے. اب دخلت المعلمتانی یعنی 2 معلمہ، تو المعلماتی دخلتا، جملہ اسمیہ ہو گیا. اسی طرح دخلت المعلمات، تو المعلمات دخلنا، ضمیر میں سے پھر آپ گردان فالو کریں، گردان میں سے دیکھیں گے کہ کیا ہمیں لگانا ہے جملہ اسمیہ میں. اب اسی طرح اب دیکھیے اب یہ ہو گیا دخلا،
وہ داخل ہوا تو اس کے اندر جو ہے اسی کے اندر موجود ہے فائل، تو اس کے اندر کا فائل نکال کر باہر کر دیں گے، جملہ اسمیہ ہو جائے گا. دخلا وہ داخل ہوا تو وہ اس کا فائل ہے ضمیر، تو وہ نکال دیں گے ہوا دخلا. اسی طرح دخلا تو ہما دخلا، دخلو ہم دخلو، تو یہ کیا بن رہے ہیں سب؟ یہ جملہ اسمیہ میں کنورٹ ہو رہا ہے. دخلت فیمیل ہے، یہ فیمیل کے لیے کیا آتا ہے؟ ہیا دخلت. دخلتا ہما دخلتا، دخلنا ہننا دخلنا، دخلتا انتا دخلتا، انتا تو کے لیے انتا آتا ہے نا، دخلتا تو داخل ہوا، اور تو کے لیے کیا آتا ہے؟ انتا. تو انتا دخلتا، دخلتما انتما دخلتما، دخلتم انتم دخلتم، دخلتی انتی دخلتی، دخلتما انتما دخلتما. آگے دیکھیں، تو دخل تننا تو ان تننا دخل تننا، فیمیل کے لیے تننا آتا ہے نا، تو دخل تو یعنی میں ہے یہ، تو انا دخل تو، دخلنا نحنو دخلنا، یہ متکلم ضمیر ہے. تو یہ آپ کا ہوم ورک ہے. اب آپ کو بالکل سمپل ہے، نیچے دیے گئے فعلیہ جملے کو اسمیہ جملوں میں تبدیل کرنا ہے. اب یہ سب فعل سے شروع ہیں. جلس الولدانی امام المعلم، اب آپ کو اس میں کیا کرنا ہے؟ اس کو آپ کو جملہ اسمیہ میں کنورٹ کرنا ہے. جملہ اسمیہ میں کنورٹ کرنے کے لیے آپ فائل نکال کر باہر رکھ دیں گے اور فائل کے قانون کو فالو کریں گے. اب جیسے یہ الولدانی ہے تو الولدانی کو باہر نکال دیں گے، الولدانی. اب ولدانی یہ ڈوئل ہے نا، آنی والی آواز آ گئی، ڈوئل ہے، تو اب اس میں جلسہ بھی اب ڈوئل والا لیں گے. جلسہ اب فعل ماضی کو غور کریں گے آپ، فعلا فعلا، تو جلسہ جلسا، تو الولدانی جلسا امام المعلم. بس یہ ہمارا جملہ اسمیہ میں ہو گیا.